بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانا کھانے کا ایک اہم ادب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، برکت کھانے کے برتن کے بیچ میں نازل ہوتی ہے، اس لیے تم لوگ اس کے کناروں سے کھاؤ، بیچ سے مت کھاؤ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے کانوں میں برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین.